الحمدللہ مو پختنیو مو مسلمانانیو اور مو دے کلمے والا مسلمانیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ والا مویو اسے مو دے کلمے باندے یقین وساتو اور دے کلمے مطابق زندگی تیرا کو انشاءاللہ مو بھی دل تام کامیاب ہو اور آخرت کے بھیم کامیاب ہو انشاءاللہ بلا کی مینہ محبت سرب توسو اسے گو انشاءاللہ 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 زب توسو سرا ہے توسو ایری سرا یو تعلق ساتان غوڑم ایمو ڈی سی صاحب دا ہے چیتا دا ہے لا رو تخلي كده كان نو خبرہ میں دے مینے محبت کا والا انداز خپل زندگی تیرا کو کوشش وکو کانا کوشش اج خپل بچولا تعلیم لازمی وے کو تعلیم نہ بغیر سم نشتا آ چاہے دینی تعلیم وی چاہے دنیاوی تعلیم وی دا تعلیم دا مشران جی سمرا دی لوڑ دی دا مشمون جی سمرا دی لوڑ دی دو بچو بانے سبق ہی ویا سبق نہ بغیر سم نشتا انسان انسان ہی نہ دے سبق نہ بغیر کرونو نام پہ ختم کو لیکن ڈاکٹر اور انجینئر ہمیں جوڑ کو انشاءاللہ انشاءاللہ اور دیرا مزے وکڑا ز شکریہ ادا کوم دے سننا ایمو ڈی سی صاحب